زندگی بندگی روشنی آ گئی روشنی آ گئی آ گئی آ گئی ارے موت ان کے محبوں کو آتی نہیں آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں موت ان کے محبوں کو آتی نہیں آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں موت کا کیا خطر موت سے کیا حذر ارے اس سے بچنا بھی کیا آ گئی آ گئی اور جبرائیل اور قمبر پر کیا منحصر در تیرا چھوڑ کر کوئی جاتا نہیں جبرائیل در تیرا چھوڑ کر کوئی جاتا نہیں جو غلامی کا تیری مزا پا گیا راس جس کو تیری نوکری آئی اور تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا نائب مصطفیٰ مظہر کبریا تو وصی و ولی و علی ہی رہا منزلت میں تیری کیا کمی آ گئی ہم کے سرشار اس کرتب اللہ میں تھے جانتے ہی نہ تھے نفرت و دشمنی ہم کے سرشار اس کرتب اللہ میں تھے جانتے ہی نہ تھے نفرت و دشمنی میرے مولا میرے مولا میں قربان تیرے عشق کے ہم کے سرشار عشق اور تولا میں تھے جانتے ہی نہ تھے نفرت و دشمنی ارے یہ تبرع بھی واللہ کیا چیز ہے ہم کو اغیار سے دشمنی آ گئی اور مسئلہ کے سرکار میں اپنی پسند کا یہ شعر حاضر کر رہا ہوں کیفیت کا شعر ہے سن لیجئے دال بند دیجئے گا دعا دیجئے گا استاد کو کہ مسئلہ کے عشق میں مانگنا عیب ہے مسئلہ کے عشق میں مانگنا عیب ہے میں بھی خاموش ہوں وہ بھی خاموش ارے مسئلہ کے عشق میں مانگنا عیب ہے عیب ہے میں بھی خاموش ہوں وہ بھی خاموش ہے ان کو سب ہے خبر اس لیے چپ ہوں میں کیا ہوا آنکھ میں گر نمی آ گئی Hey!
خاموش ہیں ان کو سب ہے خبر ان کو سب ہے خبر اس لیے چپ ہوں میں کیا ہوا آنکھ میں گر نمی آگئی اور غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو اجل ملبوس کو مت کفن مان دو غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو اجل ملبوس کو مت کفن نام دو میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو جس کی تھی آرزو وہ گھڑی آ گئی عشق جب تک نہ ہو شیر ہوتا استاد محترم کی صحت و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیں محمد اللہ علیہ عشق جب عشق جب تک نہ ہو شیر ہوتا نہیں کچھ بھی نہیں ہوتا عشق جب تک نہ ہو شیر ہوتا نہیں مجھ میں کب اہلیت تھی تیری مدحکی میرے مولا میں قربان تیرے عشق کے سبط جعفر کو بھی شاعری آگئی جب خدا کو پکارا علی آگئے جب علی آگئے جیو جیو جیو